پاکستان میں بچوں کے بڑھتے ہوئے اغوا اور ریپ کے واقعات سے نمٹنے اور اس کی بروقت رپورٹ درج ہونے کے لیے وفاقی حکومت نے زینب الرٹ کے نام سے ایک روز پہلے ایپ لانچ کی ہے وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق شیری مزاری کے مطابق وزارت برائے انسانی حقوق اور پرائم منسٹرز ڈیلیوری یونٹ یعنی پی ایم ڈی یو کے اشتراک سے زینب الرٹ ایپ لانچ کی گئی ہے جس کی مدد سے بچوں کے ساتھ پیش آنے والے واقعات کو فوری رپورٹ کیا جا سکے گا اور گمشدہ بچوں کی بازیابی میں بھی مدد ملے گی پاکستان کے صوبہ پنجاب کے ضلع قصور میں 2018 میں زینب نامی بچی کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کے بعد حکومت کی جانب سے 2019 میں زینب الرٹ بل کے نام سے ایک بل پیش کیا گیا اس کے مسفدے میں کہا گیا تھا کہ کسی بھی بچے کے اغوا یا اس کے ساتھ جنسی زیادتی کے واقعے کا مقدمہ درج ہونے کے تین ماہ کے اندر اندر اس مقدمے کو مکمل کرنا ہوگا یہی نہیں بلکہ یہ بل بچوں کی گمشدگی کے واقعات کو رپورٹ کرنے اور ان کی بازیابی کے لیے ایک نئے ادارے زینب الرٹ رسپانس اینڈ ریکوری ایجنسی کے قیام کی راہ ہموار کرے گا اس بل کی ایک شک کے مطابق حکومت ایسا سسٹم متعارف کروائے گی جس کے ذریعے گمشدہ بچوں کو ڈھونڈنے میں مدد ملے گی ٹیکنیکل ٹیم پی ایم ڈی یو کے ترجمان کے مطابق اس ایپ کو اس انداز میں بنایا گیا ہے کہ یہ عام شہری کو آسانی متعلقہ اداروں تک جوڑ سکے گی انہوں نے بتایا کہ یہ ایپ پاکستان سٹیزن پورٹل کے ہی ایک حصے کے طور پر بنائی گئی ہے اس ایپ کو سٹیزن پورٹل کے علاوہ موبائل فون میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے جس کے لیے صارف کو ایپ سٹور میں جا کر زینب الرٹ کے نام سے یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی ہوگی اس ایپ میں وہ تمام فیچر متعارف کروائے گئے ہیں جس کے ذریعے شہری اپنے اور بچے کے متعلق ہر قسم کی معلومات ایپ میں ڈال سکیں گے اگر کوئی شہری ذاتی حیثیت میں کوئی واقعہ رپورٹ کرانا چاہتا ہے تو اسے ہر قسم کی دستیاب معلومات اس میں فراہم کرنا ہوں گی جس میں بچے کا نام عمر حلیہ وغیرہ سب مہیا کرنا ہوگا اضافی معلومات کے لیے ایک خانہ دیا گیا ہے اور کوشش یہی کی گئی ہے کہ زیادہ سے زیادہ معلومات لکھنے کے لیے جگہ رکھی جائے دوسری جانب اگر کوئی بھی شہری سماجی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے کسی کیس کو رپورٹ یا اس کی معلومات دینا چاہتا ہے تو وہ ایپ میں دی گئی آپشن سماجی ذمہ داری پر کلک کرے گا جس کے بعد وہ واقعے سے متعلق ہر قسم کی معلومات درج کر سکے گا ترجمان کا کہنا تھا کہ یہ دو آپشنز انہوں نے اس لیے بھی دیے ہیں تاکہ ان کے پاس ایپ میں ریکارڈ آئے کہ یہ شہری کا اپنا بچہ ہے یا وہ بطور ذمہ دار شہری یا کسی اور کی طرف سے واقعے کو رپورٹ کر رہا ہے اب سوال یہ ہے کہ واقعہ رپورٹ ہونے کے بعد کیا ہوگا ایپ یا پاکستان سٹیزن پورٹل پر واقعہ رپورٹ ہونے کے فوری بعد شہری کے بتائے ہوئے علاقے کو دیکھا جاتا ہے کہ یہ واقعہ کس ڈسٹرکٹ میں پیش آیا ہے جس کے بعد اس ڈسٹرکٹ کے ڈی پی او کے پاس رپورٹ ہونے والا کیس چلا جائے گا ملک بھر کے تمام ڈی پی اوز کو ڈیش بورڈ فراہم بھی کیے گئے ہیں اور وہ پہلے سے ہی یہ سسٹم استعمال کر رہے ہیں اس ڈیش بورڈ میں یہ کیس رپورٹ ہو جائے گا جس کے علاوہ ڈی پی او کو اس کے موبائل فون پر بھی ایس ایم ایس موصول ہو جائے گا جس سے اسے ذاتی طور پر معلوم ہو جائے گا کہ یہ کیس رپورٹ ہو چکا ہے واقعہ رپورٹ ہونے کے چوبیس گھنٹوں کے اندر اندر اسی افسر کو رپورٹ ہونے والے کیس پر جواب دینا ہوگا اب ان چوبیس گھنٹوں کے دوران پولیس اس شخص سے رابطہ کرے گی جس کی جانب سے واقعہ رپورٹ کیا گیا ہے اس کے بعد اگلا مرحلہ رپورٹ ہونے والے واقعے کی تصدیق کا ہوگا جس میں یہ معلوم ہو سکے گا کہ کیا یہ واقعہ رونما ہوا بھی ہے یا نہیں اب اگر خبر جھوٹی نکلتی ہے یا پھر اس کی تصدیق نہیں ہو سکتی تو کیس ڈراپ کر دیا جائے گا لیکن اگر پولیس کی جانب سے واقعے کی تصدیق نہ ہونے پر بھی شہری کہے کہ واقعہ سچا ہے تو پھر کیا کیا جا سکتا ہے اس پر ترجمان کا کہنا تھا کہ پولیس کا ڈیش بورڈ صرف ڈی پی او تک ہی محدود نہیں ہے اس کے اوپر آر پی او اور آئی جی تک بھی ہر کیس کی معلومات پہنچائی جائیں گی جس کے تحت وہ مانیٹر کر سکیں گے کہ کس ڈسٹرکٹ میں کیا اپڈیٹ ہے اب اس کے علاوہ ایسے تمام کیسز کا جائزہ بھی لیا جائے گا کہ اگر کسی کیس کو فیک یا جعلی کہا جا رہا ہے تو اس کی کیا وجوہات ہیں دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر کسی کو گمشدہ بچہ ملے تو وہ اس کی اطلاع کہاں کرے زینب الرٹ ایپ میں ہر شہر کی ایک فہرست دی گئی ہے جس میں ہر کیس سے متعلق معلومات بھی درج ہیں اس فہرست میں زینب الرٹ ایپ یا پورٹل کے ذریعے درج ہونے والے کیسز کے علاوہ بھی پولیس کو ہدایات کی گئی ہیں کہ تھانوں میں درج ہونے والے بچوں سے متعلق کیسز کو بھی اپلوڈ کیا جائے تاکہ اگر کوئی شخص کسی بھی جگہ کسی بچے یا واقعے سے متعلق معلومات یا اطلاع دینا چاہتا ہے تو وہ اس فہرست میں سے کیس کو نکال کر بتا سکتا ہے کہ میں نے اس وقت اس جگہ اس حالت میں بچے کو دیکھا ہے نہ صرف یہ بلکہ ایپ میں یہ آپشن بھی دی گئی ہے کہ اگر کوئی بچے کی تصویر کھینچ کر اپلوڈ کرنا چاہے تو وہ بھی کی جا سکتی ہے اس کے علاوہ اس ایپ میں سوشل میڈیا پر شیئرنگ کی آپشن بھی رکھی گئی ہے تاکہ گمشدہ بچوں کو ڈھونڈنے میں مدد مل سکے یہ ایپ صرف پولیس کے ادارے تک ہی محدود نہیں ہیں بلکہ ایدھی سینٹرز اور چائلڈ پروٹیکشن کا ڈیٹا بیس بھی لے رہے ہیں تاکہ اسے بھی سسٹم میں ڈال سکیں کیونکہ ان اداروں کے پاس بھی ایسے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں اس کے علاوہ اس ایپ کو لانچ کرنے سے پہلے پاکستان کے صوبے خیبر پختونخوا میں استعمال کر کے دیکھا جا چکا ہے جس کا رسپانس کافی اچھا بتایا جا رہا ہے تحال ایپ میں مزید بہتری بھی لائی جا رہی ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ اس میں مزید تبدیلیاں بھی آتی رہیں گی لیکن یہ کہنا بے جان نہ ہوگا کہ یہ بچوں کے ساتھ ریپ کے واقعات سے نمٹنے کے لیے ایک اچھا قدم ضرور ہے